السلام علیکم سامعین ناظرین، آج ہم الجبریک فارمولا، جو بیسک فارمولے ہیں، وہ پڑھیں گے. نائنتھ کلاس کے چیپٹر نمبر 4, 5, 6 میں جو فارمولے بیسیکلی استعمال ہوتے ہیں، وہ آج میں آپ کو بتاؤں گا. 10 فارمولے ہیں صرف، اس کی مدد سے ہم چیپٹر نمبر 4, 5, 6 کریں گے. یہ 10th میں بھی کام آئیں گے، یہ آگے بھی چل کر بھی بہت کام آئیں گے. بیسک فارمولے کیا ہیں دیکھیں. پہلا فارمولا ہے ہمارے پاس a+b² یہ ہمارے پاس a² + b² + 2ab، یہ ہمارے پاس پہلا تھا. دوسرا یعنی کہ سیکنڈ، a-b² یہ ہمارے پاس a² + b² یہ ہمارے پاس -2ab ہو جائے گا. نمبر تین پر ہمارے پاس a+b² یہاں پر پلس لگائیں، a-b² یہ ہمارے پاس 2a² + b² آ جائے گا. فورتھ، a+b² - a-b² یہ ہمارے پاس 4ab آئے گا. جب ان کو کھولیں گے تو ہمارے پاس -2ab کینسل ہو جائے گا. ادھر سے ہم جب اس کو کھولیں گے تو ہمارے پاس a² - b² واپس میں کینسل ہو جائیں گے، تو ہمارے پاس 2ab اس کا بھی بچے گا، 2ab اس کا بچے گا، وہ ایڈ ہو کر ہمارے پاس 4ab آ جائے گا. نمبر پانچ پر ہے، جو 5 پر ہے، a² - b² جب دو مربعوں کے درمیان منفی آ جائے، اس کو ایک بار آپ نے پلس کی شکل میں لکھنا ہے اور ایک بار مائنس کی شکل میں لکھنا ہے. نمبر 6، a+b³ یہ ہمارے پاس a³ + b³³ + 3ab (a+b) اس کو دوسری فارم میں ایسے لکھ سکتے ہیں، a³ + b³³ + 3ab. جب یہ اسے ملٹی پلائی ہوگا تو ہمارے پاس a² + 3ab² جب یہ ملٹی پلائی ہوگا b² ہو جائے گا. اسی طریقے سے 7، a-b³³ یہ ہمارے پاس a³ - b³³ - 3ab (a-b). اسی طریقے سے اس کو اندر ملٹی پلائی کریں گے، اس کو اندر ملٹی پلائی کریں گے تو -3ab (a²b) مائنس مائنس، اس مائنس سے اس مائنس سے ملٹی پلائی ہوگا، پلس 3ab² نمبر 8، a³ - b³ a³ - b² + ab(b²). 9th، a³ + b³ + a+b² ہو تو ادھر -ab + b². لاسٹ ون، a+b + c² یہ ہمارے پاس a² + b² + c² + 2ab + 2bc + 2c ہے. یہ ہمارے پاس بیسیکلی 10 فارمولے، یہی ہمارے لیے ہیلپ فل ہے جو ہم چیپٹر نمبر 4, 5, 6 میں پڑھیں گے. جنہوں نے ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کا بٹن پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والے تمام لیکچر آپ کو مل سکیں. السلام علیکم.